بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. میرے محترم ناظرین و سامعین، ہر قوم کے کچھ مذہبی شاعر یعنی مقدس چیزیں ہوتی ہیں جن کی بے ادبی یا بے حرمتی کوئی غیر بھی کرے تو برداشت نہیں ہوتی. اسی طرح مسلمانوں کے بھی مذہبی شاعر ہیں. ہمارے شاعر کعبہ، مساجد، قرآن، انبیاء اور صحابہ وغیرہ ہیں. ہم اقوام میں سے غیرت میں سب سے آگے ہیں. اسی لیے جب کوئی ہمارے شاعر پر انگلی بھی اٹھائے تو ہم کٹ مرنے کے لیے تیار ہو جاتے ہیں اور اسے اپنے لیے اعزاز سمجھتے ہیں. مگر کیا خیال ہے، جو یہی بے ادبی اور بے حرمتی اسلامی ملک پاکستان میں حکومتی سربراہان کی نگرانی اور موجودگی میں ہو، کیا وہ جائز ہو جاتی ہے؟ فرانس گستاخانہ خاکے بنائے تو بائیکاٹ بائیکاٹ، مساجد کو سیل کرے تو احتجاج برا بھلا، جو ہو سکتا ہے کرتے ہیں. اور اگر یہ تمہارے منتخب نمائندے مساجد میں ناچ گانا، رقص و سرور اور دھمال پارٹی کریں، پھر علل اعلان پبلکلی فوٹو شوٹ بھی کرائیں، تو پھر خاموش ہو جاتے ہو. کیوں آخر کیوں؟ کوئی احتجاج نہیں، کوئی بائیکاٹ نہیں. کیا اسلامی ملک میں یہ سب جائز ہے اور صرف بلاد کفر میں حرمت ہوتی ہے؟ حالانکہ نفاذ دین تو پہلے اپنی ذات پر، اپنے گھر، شہر اور اپنے ملک میں ہوتا ہے. مگر واہ رے مسلمان، اپنے لیے اصول اور غیروں کے لیے اصول اور. لاہور کی تاریخی مسجد وزیر خان ہماری ان مظلوم مساجد میں سے ہے کہ جس کی مسلسل بے حرمتی ہوتی ہے. کبھی کوئی ماڈل تو کبھی کوئی ایکٹر اور اکثر حکومتی ورکر. کیا اس کا قصور صرف یہی ہے کہ وہ خوبصورت ہے؟ کیا اس مسجد کا جرم یہ ہے کہ وہ تاریخی اور ثقافتی اعتبار سے اہمیت کی حامل ہے؟ لہذا جس نے اپنی شادی کی ریکارڈنگ کرانی ہو یا کمپنی کی پروموشن، وہ وہاں پہنچاتا ہے. اور یہ یقینی طور پر محکمہ اوقاف اور مذہبی امور کی رضا مندگی سے ہوتا ہے، لے دے کر ہوتا ہے. یہ ریاست مدینہ ہے، یہ ریاست مدینہ میں مساجد کا تقدس ہے. میں عوام سے اپیل کرتی ہوں اور درد دل سے کہہ رہی ہوں کہ جن میں تھوڑا سا بھی شاعر اللہ کا احترام باقی ہے، وہ اللہ کے گھر کی حرمت کے لیے اٹھ کھڑے ہوں، شدید احتجاج کریں تاکہ اللہ کے گھر مساجد میں یہ طوفان بے شرمی ختم ہو. ہمارے دین میں تو مساجد میں دنیاوی امور کا انعقاد تو دور، صرف اعلان کرانا بھی منع ہے. آپ دیکھیں کہ اگر کوئی اپنی گمشدہ چیز کی تلاش کے لیے، کچھ لاس ہو گیا ہے اسے پانے کے لیے، کوئی اعلان کراتا ہے تو اس کے لیے بد دعا موجود ہے. دین رحمت میں، دعا کے دین میں ہمارا تحیہ ہی سلامتی سلامتی، دعا ہی دعا ہے، رحمت ہی رحمت ہے. مگر کوئی دکھ اور نقصان میں اپنی گمشدہ چیز کا اگر مسجد سے اعلان کراتا ہے تو وہ اتنے بڑے شاعر کی بے حرمتی کرتا ہے کہ صحیح مسلم کی حدیث ہے، لا رادہ اللہ ذالک، کہ اللہ کرے تجھے تیری چیز ہی واپس نہ ملے. کیونکہ مساجد تو اذان، نماز اور قرآن کے لیے بنائی گئی ہیں، نہ کہ تمہاری دنیاوی ضروریات کے لیے. مجھے یہ بتائیے کہ کون سا قانون، کون سا دین تمہیں 20-30 ہزار کے عوض اجازت دیتا ہے کہ تم مساجد کو تھیٹر بنا دو؟ یہ اللہ سے اعلان جنگ ہے، اس کے گھر میں اس کی پسند کے خلاف بات کرنا، یہ عذاب کو دعوت دینا ہے. واللہ عذاب کو دعوت دینا ہے. کیا تمہیں یہ پسند ہے کہ تمہارے گھر میں تمہارے مزاج کے خلاف کوئی کام ہو؟ تو پھر اللہ کے گھر کیوں اس کی نافرمانی کے کاموں کے لیے کرتے ہو، بناتے ہو؟ اپنے گھر میں اپنے مزاج کے خلاف کچھ پسند نہیں کرتے، اللہ کے گھر مساجد میں اس کی نافرمانی والے کام کرتے ہو. کیا یہ عذاب کو دعوت دینا نہیں؟ کچھ تو عقل کرو. فاعتبروا یا اولی الابصار. السلام علیکم ورحمۃ اللہ.